أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة بزت مني فاطمہ میرا ٹکڑا ہے رسول خدا نے فرمایا آج ان کی یاد میں روزہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ حسین ٹیکری میں ایک مجلس سے عزا ہوئی جس کو حکیم نے خدا فرمایا اور اس میں یہی تھا کہ تاکہ جنت البقی جلد سے جلد تعمیر ہو سکے اور ہر ایک شیعہ کی یہی تمنا ہے کہ جنت البقی تعمیر ہو سکے جلد سے جلد اور اس میں میں نے یہی عرض کیا ہے کہ روضہ فاطمہ زہرا کو منہدم کرنے والا شاید نہیں جانتا ہے کہ وہ روضہ منہدم کر دیا گیا مگر ہر مومن کا دل جو ہے روضہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ ہے آج ہم تمام ان لوگوں کی مذمت کرتے ہیں جنہوں نے جنت البقی کو منہدم کیا تھا اور گزارش یہی ہے اپنی حکومت سے کہ وہ دباؤ ڈالے سعودی حکومت پر تاکہ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور دیگر ائمہ طاہرین علیہم السلام کے روزوں کی تعمیر جلد سے جلد ہو تاکہ ہم جا کر ان جگہوں پر زیارت سے مشرف ہو اور ہمارا دل شاد ہو جو ہم مسلسل اس تاریخ کو غمگین رہتے ہیں کیونکہ یہ وہ تاریخ ہے جب فاطمہ زہرا کے روزے کو منہدم کیا گیا تھا اور جنت البقیع کو منہدم کیا گیا تھا